السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، میں آپ کو اپنے چینل قاسمی اسٹوڈیو پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ سنگر ذیشان خان روکھڑی کا نیو سیڈ سانگ بہت ہی اداس سانگ ہے، جو کہ ذیشان خان روکھڑی نے اپنے باپ کی یاد میں گا کر ایک بار پھر سبھی فینز کو رلا دیا ہے۔ میں آپ کو وہ سانگ سنانے جا رہا ہوں، مگر آپ سے ایک گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ دوستو، ذیشان خان روکھڑی کے والد مرحوم شفاء اللہ خان روکھڑی کو ہم سے بچھڑے ایک سال ہونے کو ہے، مگر آج بھی ان کے گھر والے اور ان کے فین ان کے غم کو بھول نہیں پائے ہیں۔ آج بھی ان کے چاہنے والے ان کو یاد کر کے زاروں قطار روتے ہیں۔ دوستو، ذیشان خان روکھڑی کا سیڈ سانگ آپ کو سناتا ہوں، جو کہ ذیشان خان روکھڑی نے اپنے باپ کی یاد میں گایا ہے۔ تو دوستو، سانگ سنیں۔ دوستو، یہ مکمل سانگ بہت جلد روکھڑی پروڈکشن پر اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ تو کیسا لگا یہ سانگ؟ امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ سانگ پسند آیا ہے تو اس کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے۔